बुलेटिन में खुशामदीद। दुनिया भर में खुशियों और उम्मीदों के साथ नए साल को खुशामदीद कहा गया। न्यूयॉर्क का टाइम्स स्क्वायर जगमगा उठा। सदर ट्रंप ने अपनी रिहाइशगाह पर नए साल का इस्तकबाल किया। जश्न का आगाज न्यूजीलैंड से हुआ था। शानदार आतिशबाजी, कॉन्सर्ट्स और लाइट शोज ने लोगों के दिलों को जीत लिया। दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी नए साल का शानदार इस्तकबाल किया गया। कराची में गवर्नर हाउस और पोर्ट ब्रांड पर आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा किया गया। इस्लामाबाद F9 पार्क में भी आसमान रोशनियों में नहा गया। लिबर्टी चौक लाहौर पर नए साल का जश्न मनाने नौजवानों का हुजूम उमड़ आया। सक्खर, पिशावर और मुल्तान समेत मुल्क भर में कहीं चिरागां तो कहीं जबरदस्त आतिशबाजी से आसमान जगमगा उठा। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है, दुआ है नए साल का सूरज खुशियां, खुशहाली, अल्लाह के फजलो करम के साथ तुलू हो। सदर मुमलिकत ने अपने पैगाम में कहा, कौमी मफाहमत के अमल की क़यादत के लिए तैयार हूँ। 2026 इज्तिमाई अज़्म और कौमी खुद एहतसाबी का मुतकाजी है। जमहूरियत तसादुम नहीं, इख्तलाफ राय से मजबूत होती है। सियासी क़ुव्वतें पार्लिमान में तामीरी किरदार अदा करें। मुल्क को इस वक्त महाजराई नहीं बल्कि कौमी मफाहमत और ताउन की जरूरत है। पाकिस्तान चैलेंजेस से महफूज नहीं, लेकिन हम बेबस भी नहीं। पाकिस्तान को दरपेश बैनुल-अक़वामी और दाखिली चैलेंजेस से निमटने के लिए इत्तेहाद नागुज़ीर है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, 2025 दिफ़ाए वतन के एतबार से तारीख में सुनहरी हरूफ में लिखा जाएगा। मुसल्लह फ़ौज ने दुश्मन के अज़ाइम को नाकाम बनाते हुए मार्का हक में तारीख रकम की। पाकिस्तान के शाहीनों ने फ़ज़ाई हुदूद का नाकाबिल तस्ख़ीर दिफा किया। कौम अफ़वाज के साथ मिलकर मुल्क के दिफा में हमेशा सीसा पिलाई दीवार साबित होगी। हुकूमत मुल्क की मुआशी खुशहाली के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रही है। मुआशी आशारियों में बेहतरी हुकूमत की दुरुस्त और मुस्बत समत की अकास है। सरहदों पर पाक फौज की मौजूदगी कौम के इत्मीनान और सलामती की जमानत। अगले महाजों पर तैनात जवानों का वतन से बेलौस मोहब्बत का इजहार। लाइन ऑफ कंट्रोल से फौजी जवानों का नए साल पर कौम के नाम पैगाम। कहा, शदीद सर्दी, बर्फानी मौसम और दुश्वार गुजार जोग्राफिया भी हमारे हौसले पस्त नहीं कर सकते। घरों से दूर बर्फ में मोर्चों पर वतन अजीज की हिफाजत को अपना अव्वलीन फर्ज समझते हैं। किसी भी दुश्मन को सरहद पार से मैली आंख से देखने की इजाजत नहीं दी जाएगी। मोर्चों पर खड़े हैं क्योंकि पाकिस्तान के मुहाफिज और मुजाहिद हैं। सरहद पे हमारी मौजूदगी कौम के इत्मीनान की जमानत है। हम अपने घर वालों से दूर जरूर हैं, लेकिन वतन के दिफा से बढ़कर हमारे लिए कुछ नहीं। मुश्किल जोग्राफिया हो, बर्फानी रास्ते हो या शदीद सर्दी, हमने हर हालत में अपनी जिम्मेदारी निभाना सीखा। हम सर्द रातों में जागते हैं, आंखें सरहद पर होती हैं कि कोई खतरा इस पार से कदम न रख सके। हम मौसम या हालात से नहीं घबराते हैं। हमें जो काम सौंपा गया वो हर कीमत पर करते हैं। हमने मार्का हक पे दुश्मन के दांत खट्टे किए। हमारा हौसला आज भी बुलंद और चट्टान की इमारत है। नए साल का आगाज हम मोर्चों से करते हैं, इस अदम के साथ के वतन पर आंच न आने देंगे। हम पाक फौज के जवान हैं और ये बात साफ कहते हैं। वतन की हिफाजत हमारा फर्ज है, वो जान देख कर निभाते हैं। नारे तकबीर, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद। दादा दरबार में साले 9 पर खुसूसी दुआ का एहतमाम। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की शिरकत। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मुल्क के इस्तेहकाम, सालमियत और अमन के लिए दुआ की। मोहसिन नकवी ने अपनी जानें कुर्बान करने वाले शहदा के दर्जात की बुलंदी और पाकिस्तान की तरक्की और अवाम की खुशहाली के लिए दुआ की। नए साल के पहले दिन पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने तारीख की नई बुलंदियों को छू लिया। 100 इंडेक्स 1,76,000 पॉइंट्स की सतह भी उबूर कर गया। अंजुम वहाब से मजीद तफसीलात लेंगे, बताएगा अंजुम। बिल्कुल, नए साल की सूरत हाल ये रही कि स्टॉक मार्केट ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। माहिरीन पहले कहते हैं कि नए साल के आगाज के साथ ही मार्केट ज्यादा अच्छा परफॉर्म करेगी और आज भी ये सूरत हाल रही कि 1500 पॉइंट तक 1600 पॉइंट तक इजाफा देखा गया और 1,75,000 की जो नफसियाती थी वो भी अबूर कर गया और 1,75,000 से ऊपर स्टॉक का 100 इंडेक्स ट्रेड कर रहे हैं। मुख्तलिफ शोबे हैं जिसमें सरमाया का दिलचस्पी दिखा, जिसमें ऑटो सेक्टर है, सीमेंट सेक्टर है, हाउसिंग सेक्टर है। इसके अलावा बैंकिंग सेक्टर ऐसा है जिसमें भी हमें सरमायाकारी बेहतर नजर आ रही है। सरमायाकार भी काफी पुरजोश नजर आ रहा है, खासतौर पर गैर मुल्की सरमायाकार भी सरमायाकारी में शेयर की खरीदारी में दिलचस्पी ले रहे हैं। बहुत शुक्रिया अंजुम। वक्त एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद खुशामदीद। स्विट्जरलैंड के स्की रिजॉर्ट के बार में धमाके में मुतादिद अफराद हलाक और जख्मी हो गए। बीबीसी के मुताबिक पुलिस का कहना है धमाके के वक्त रिजॉर्ट में न्यू ईयर पार्टी जारी थी।
جس میں دھماکے کے بعد آگ لگ گئی۔ دھماکہ مقامی وقت کے مطابق 1:30 بجے ہوا۔ ایمبولینس اور فائر بریگیڈ موقع پر پہنچ گئے ہیں۔ پولیس کے مطابق متاثرہ افراد کے خاندانوں کے لیے ہیلپ لائن قائم کر دی گئی ہے۔ ریزارٹ برطانوی سیاحوں میں مقبول ہے، جہاں جنوری کے آخر میں اسپیڈ اسکیئنگ کا FIS ورلڈ کپ بھی ہونے والا ہے۔ نیو یارک کے نو منتخب میئر زہران ممدانی نے حلف اٹھا لیا۔ سٹی ہال میں نجی تقریب میں ممدانی نے قرآن پاک پر حلف کیا۔ اس موقع پر زہران ممدانی کا کہنا تھا، نیو یارک میں تاریخ بدلی ہے، شہریوں کی بہتری کے لیے کام کریں گے۔ ممدانی کی حلف برداری 2 حصوں میں ہو رہی ہے۔ آج سرکاری تقریب میں ممدانی اپنے دادا کے زیر مطالعہ قرآن کریم پر حلف اٹھائیں گے۔ یہ قرآن نیو یارک پبلک لائبریری کی جانب سے خصوصی طور پر تقریب کے لیے فراہم کیا گیا ہے۔ زہران ممدانی رواں سال نومبر میں نیو یارک کے میئر منتخب ہوئے تھے۔ It's truly the honor and the privilege of a lifetime. After just having taken my oath to become the mayor of the city of New York, I do so also here in the old City Hall subway station, a testament to the importance of public transit, to the vitality, the health, and the legacy of our city. Thank you so much for everyone for being here. Happy New Year. فیڈرل بورڈ آف ریونیو کو 335 ارب روپے کے شارٹ فال کا سامنا ہے۔ جولائی تا دسمبر پہلی شش ماہی کا ٹیکس ہدف حاصل نہ ہو سکا۔ ٹیکس ہدف 6,490 ارب روپے مقرر تھا۔ پہلی شش ماہی میں FBR 6,155 ارب روپے کا ٹیکس جمع کر سکا۔ دسمبر 2025 کا ریونیو شارٹ فال تقریباً 25 ارب روپے تک ریکارڈ ہوا۔ جولائی تا دسمبر 292 ارب روپے کا ٹیکس ری فنڈز ادا کیا گیا، جبکہ انکم ٹیکس مد میں 3,026 ارب روپے سے زائد جمع ہوئے۔ پہلی شش ماہی میں سیلز ٹیکس کی مد میں 2,086 ارب روپے اکٹھے کیے گئے۔ 400 ارب روپے فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی کی مد میں جمع ہوئے۔ کسٹمز ڈیوٹی کی مد میں 642 ارب روپے سے زائد اکٹھے کیے گئے۔ گزشتہ مالی سال 52 لاکھ انکم ٹیکس گوشوارے جمع ہوئے تھے، جبکہ رواں مالی سال 70 لاکھ سے زائد انکم ٹیکس گوشوارے جمع ہوئے۔ حکومت کا نئے سال پر قوم کو تحفہ، پیٹرول کی قیمت میں 10 روپے سے زائد کمی کر دی۔ پیٹرولیم ڈویژن کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق پیٹرول کی قیمت میں 10 روپے 28 پیسے فی لیٹر کمی کی گئی۔ پیٹرول کی نئی قیمت 253 روپے 17 پیسے فی لیٹر مقرر کی گئی ہے۔ ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 8 روپے 57 پیسے فی لیٹر کمی ہوئی ہے۔ ہائی اسپیڈ ڈیزل کی نئی قیمت 257 روپے 8 پیسے فی لیٹر مقرر۔ پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتیں 15 دن کے لیے نافذ العمل ہوں گی۔ اطلاق رات 12 بجے سے ہو گیا۔ وہ ہے کہ 10 روپے غریب آدمی کو ریلیف ملا ہے، اور چیزیں بھی سستی ہونی چاہیے، غریب عوام سانس لے سکے۔ نیو ایئر کا کوئی گفٹ آیا ہے، چلو ہم خوش ہیں اس پہ۔ مہنگائی میں 10 روپے سے کیا کمی آئے گی؟ کچھ بھی فرق نہیں پڑے گا۔ ہم حکومت کو کہنا چاہ رہے ہیں کم از کم 60-70 روپے کم ہونا چاہیے۔ بڑھاتے ہیں تو اتنا آسمان پر لے جاتے ہیں، تھوڑا کم کرتے ہیں، ایسا کوئی مزہ تو نہیں آتا کہ بات۔ یہ بہت کم عوام کو ریلیف دیا ہے، مہنگائی اتنی بڑھ چکی ہے، مزید پیٹرول سستا کیا جائے۔ حکومت نے گفٹ دیا ہے جو پیٹرول کم ہونے کا، اس طرح بڑھایا ہے اس طرح ہی کم کرتے چلے، عوام کی خوشی کچھ بہتر ہو جاتی۔ خوشی ہے کہ انہوں نے 10 روپے کچھ پیسے پیٹرول کم کیے، باقی چیزوں کے ریٹ کے اندر بھی ایسے کمی کی جائے۔ بہت خوشی ہوئی، نئے سال کا نیا تحفہ ملا ہے ہمیں۔ پہلے 150 روپے لیٹر تھا، ہمیں ورا کرتا تھا 180 روپے ہو جائے، 200 روپے ہو جائے۔ اونلی 10 روپے سستا ہوا ہے پیٹرول، تو اس کو چاہیے کہ اور بھی سستا کرے۔ یہ 50 روپے 100 روپے تک سستا ہونا چاہیے جی، پھر کرائے کم ہوں گے۔ صرف پیٹرول تو نہیں ہے، بقار اور اشیاء خود نوش میں بھی یہ سستا کریں۔ ضمنی انتخاب میں ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کے کیس میں الیکشن کمشن نے وزیر اعلیٰ KP سہیل آفریدی کو پھر طلب کر لیا۔ نون لیگ کے MN بابر نواز خان کو بھی نوٹس جاری کیا گیا۔ الیکشن کمیشن نے PP 269 سے میاں علمدار عباس اور محمد اقبال کو بھی نوٹس جاری کیا۔ ضابطہ اخلاق خلاف ورزی کیسز کی سماعت 13 جنوری کو ہوگی۔ اور PTI نے سینیٹر سیف اللہ ابڑو کے خلاف نااہلی کا ریفرنس فائل کر دیا ہے۔ ریفرنس پارلیمانی لیڈر سینیٹر علی ظفر کی جانب سے دائر کیا گیا۔ ڈیپٹی پارلیمانی لیڈر سینیٹر اون عباس نے سیکرٹری سینٹ کو ریفرنس فائل کیا، جس میں فلور کراسنگ پر سینیٹر سیف اللہ ابڑو کو نااہل قرار دینے کی استدعا کی گئی۔ کہا، سیف اللہ ابڑو نے 27ویں ترمیم پر پارٹی ہدایت کے خلاف ووٹ دیا۔ PTI پارلیمانی پارٹی نے ترمیم کی مخالفت کا متفقہ فیصلہ کیا تھا۔ تحریری ہدایت کے باوجود سیف اللہ ابڑو نے حمایت میں ووٹ دیا۔ PTI نے سیف اللہ ابڑو کو شو کاز نوٹس جاری کیا، جواب موصول نہیں ہوا۔ پارٹی ہدایت کی خلاف ورزی پر آرٹیکل 63A لاگو ہوتا ہے۔ سینیٹر سیف اللہ ابڑو پارٹی سے منحرف ہیں۔ ریفرنس جلد الیکشن کمیشن کو بھیجا جائے۔
وزیر اعظم شہباز شریف اور سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی فون پر بات ہوئی. دونوں رہنماؤں نے علاقائی صورتحال اور موجودہ پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا. وزیر اعظم نے سعودی عرب کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کیا. کہا بات چیت اور سفارتکاری کے ذریعے علاقائی امن و استحکام برقرار رکھنا ناگزیر ہے. مختلف چیلنجز کے تناظر میں امت مسلمہ کے درمیان اتحاد اور ہم آہنگی برقرار رکھنے کی ضرورت پر زور دیا. ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے ٹیلی فونک رابطے پر وزیر اعظم کا شکریہ ادا کیا اور پاکستان سے باہمی دلچسپی کے تمام شعبوں میں تعاون مزید فروغ دینے کی مملکت کی خواہش کا اعادہ کیا. ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے رواں سال دورہ پاکستان کی خواہش کا اظہار بھی کیا. اب کچھ بات موسم کی تو برف سے ڈھکے پہاڑ، آسمان سے اترے برف کے گالوں نے مانسہرہ اور سوات میں موسم ٹھنڈا ٹھار کر دیا ہے. مری میں بھی موسم سرما کی پہلی برف باری سے مناظر دل فریب ہو گئے. برف سے ڈھکے پہاڑ، موسم ہوا ٹھنڈا ٹھار. مانسہرہ میں برف باری نے شوگران ناران کاغان کی خوبصورتی میں نئے رنگ بھر دیے. برف باری سے سوات کا حسن بھی دوبالا ہو گیا. ملک بھر سے سیاح دلکش نظارے دیکھنے کھچے چلے آئے. ایبٹ آباد کے سیاحتی مقامات کو بھی آسمان سے گری برف نے سفید کر دیا. گلیات میں 10 انچ، چھانگلہ گلی میں 1 فٹ برف پڑ چکی. ملکہ کوہسار مری میں برف باری سے مناظر دل فریب ہو گئے. برف کی سفید چادر بچتے ہی سیاحوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی. اپر دیر میں آسمان سے اترے گالوں سے علاقے کی خوبصورتی کو 4 چاند لگ گئے. پاڑا چنار کے پہاڑوں پر بھی برف باری چھائی ہے. موسم بھی شدید سرد ہو گیا. برف پوش وادی مالم جبہ میں برف باری سے خواتین اور بچے بھی خوب محظوظ ہو رہے ہیں. مزید جانتے ہیں شہزاد عالم سے. سوات میں لائیو برف باری دیکھنے کے لیے جو سیاح آ رہے ان میں خاص کر بچے اور خواتین جو ہے وہ بھی یہاں پر لائیو سنو فال سے خوب محظوظ ہو رہے ہیں. ملم جبہ کی حسین وادی ہو، برف باری ہو، تو ایسے میں سیاح کیسے رک سکتے ہیں سوات آنے میں؟ بہت مزہ آ رہا ہے، اچھا لگ رہا ہے، موسم بہت پیارا ہے. میں فرسٹ ایئر میں پڑھتی ہوں اور اسنو بہت اچھی لگ رہی ہے، بہت زیادہ مزہ آ رہا ہے. جی یہاں بہت مزہ آ رہا ہے، بہت انجوائے کر رہے ہیں. جی بالکل، جو لائیو سنو فال ہو رہے اس میں خاص کر جو خواتین ہیں، جو بچے ہیں، وہ یہاں پر خوب مزے لے رہے ہیں اور اپنے دوستوں کو، اپنے کلاس فیلوں کو، اپنے رشتہ داروں کو کہہ رہے ہیں کہ سوات آ جائے اور لائیو سنو فال کے مزے دیکھیں. اور کراچی میں نصف صدی بعد ڈبل ڈیکر بس سروس دوبارہ شروع کر دی گئی ہے، جو پہلے مرحلے میں زیرہ مارکیٹ سے براستہ شارع فیصل ملیر ہال تک چلائی جائے گی. کم سے کم کرایہ 80 روپے اور زیادہ سے زیادہ 120 روپے مقرر کیا گیا ہے. عشرت مزید جانتے ہیں. ڈبل ڈیکر بسز اب کراچی کی سڑکوں پر دوڑیں گی. 2 منزلہ بسز. آئیے چلتے ہیں اندر کی کیا صورتحال ہے. اس وقت میں ہوں زیری حصے میں. اس میں ٹوٹل 13 سیٹیں ہیں، جبکہ جو 2 سیٹیں ہیں وہ معذور خواتین کے لیے ہے. چارجنگ کا سسٹم یہاں ہے. اوپری منزل کو بھی 2 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا گیا ہے. ایک حصہ جو ہے وہ اے سی ہے اور ایک نان اے سی ہے. باہر دھوپ، ہوا، چھاؤں، ہر چیز آپ کو ملے گی. لوگ بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. سندھ حکومت کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمارے لیے یہ سہولت بھی میسر کی. ہم نے تو اپنی زندگی میں پہلی بار دیکھی، ہم نے اپنے بڑوں سے سنی تھی کہ پہلے بھی چلا کرتی تھی. لوگ ایسے اکثر کھڑے رہتے ہیں بسز کے لیے، اگر ایسی اور آ گئی تو یہ تو بہتری ہے عوام کے لیے. شہریوں سے بات سنی، ان کا یہی کہنا ہے کہ سندھ حکومت بسیز ہیں، خاص طور پر یہ ڈبل ڈیکر بسیز کراچی کے لیے اور پرووائڈ کرے. پشاور ناردرن بائی پاس منصوبے کی تکمیل کے لیے 3.9 ارب بطور برج فائنینسنگ فراہم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے زیر صدارت پشاور ناردرن بائی پاس منصوبے سے متعلق اجلاس ہوا. ناردرن بائی پاس پر 2 انڈر پاسز اور پل کی تعمیر کے لیے 1 ارب صوبائی حکومت کی جانب سے دینے کا فیصلہ کیا گیا. NHA حکام نے منصوبہ جون 2026 تک مکمل کرنے کی یقین دہانی کرائی. وزیر اعلیٰ KP نے کہا وفاق کی جانب سے ناکافی فنڈنگ کے باعث ناردرن بائی پاس 2010 سے اب تک مکمل نہ ہو سکا. وفاق کی سطح پر تاخیر کے باعث KP کے ترقیاتی منصوبے سسروی کا شکار ہیں. یہ عوامی مفاد کا منصوبہ ہے. صوبائی حکومت اس کی جلد تکمیل کے لیے تعاون کرے گی. پنجگور کے علاقے گوارگو میں نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے 3 افراد کو قتل کر دیا. واقعے میں 1 زخمی ہے. پولیس کے مطابق واقعہ پنجگور کے علاقے کاٹاگری گوارگو میں پیش آیا. مسلح افراد نے زاہد نامی شخص کے حجرے پر خودکار ہتھیاروں سے حملہ کیا. جاباک افراد میں زاہد، جاسم اور سیف اللہ شامل ہیں. پولیس مزید تفتیش کر رہی ہے. بلوچستان میں گزشتہ سال 5 گنا زیادہ ملزم گرفتار کیے. IG بلوچستان محمد طاہر کا کوئٹہ میں پاسنگ آؤٹ پریڈ سے خطاب. کہا پولیس کی تربیت کا نظام بہتر بنا رہے ہیں.
बलूचिस्तान पुलिस को इंसदाद दहशतगर्दी की तरबियत भी दी जा रही है। बलूचिस्तान पुलिस 44,000 एहलकार पर मुश्तमिल है, लेकिन उसके शुहदा की तादाद 1,104 है। दिस इज अ वेरी हाई रेशो। टीएफ और सीटीडी का एक कलीदी किरदार है इन क्रिमिनल्स और ऑर्गेनाइज्ड नेटवर्क्स के अगेंस्ट, और ये दोनों हमारी प्रायोरिटी रहे हैं और रहेंगे। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में कई गुना इजाफा देखने में आया है। गिरफ्तारियां जो हमने क्रिमिनल्स की हैं वो पिछले साल से 4-5 गुना से भी ज्यादा हैं। अमन आमा के क़याम के लिए पुलिस पर भारी जिम्मेदारी आयद होती है। जदीद असलहा और साजो सामान के अलावा इंसदाद दहशतगर्दी की ट्रेनिंग जरूरी है। इस जरूरत के पेश नजर बलूचिस्तान पुलिस बेसिक ATF फोर्सेस का सिलसिला शुरू कर चुकी है। इस ट्रेनिंग का बुनियादी मकसद दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाबी के साथ अपना दिफा करना है। जावेद आलम ओढो ने बाकायदा IG सिंध के ओहदे का चार्ज संभाल लिया है। सेंट्रल पुलिस ऑफिस पहुंचने पर IG सिंध को सलामी पेश की गई। IG सिंध ने सेंट्रल पुलिस ऑफिस में तैनात सीनियर अफसरान से मुलाकात की। पुलिस शहदा की यादगाह पर फूल रखे और फातिहा ख्वानी की। IG सिंध जावेद आलम ओढो ने चीफ सेक्रेटरी सिंध आसिफ हैदर शाह से मुलाकात की। चीफ सेक्रेटरी सिंध ने उन्हें IG सिंध का चार्ज संभालने पर मुबारकबाद दी और मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई। मुलाकात में पुलिस अहलकारों की तरबियत, सहूलियात और वेलफेयर को मजीद बेहतर बनाने पर इत्तेफाक किया गया। चीफ सेक्रेटरी सिंध ने कहा, सूबे में अमन व इस्तेहकाम के लिए पुलिस की खिदमात काबिल सत्ताइश हैं। IG सिंध जावेद आलम ओढो ने कहा, सिंध में मौसर और अवाम दोस्त पुलिसिंग को फरोग दिया जाएगा। वक्त ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। और अब आपको शामिल करेंगे टेक्नोलॉजी न्यूज के हवाले से। बताएंगे कि स्नेक रोबोट, अब आपको दिखाएंगे स्नेक रोबोट मलबे तले दबे अफराद को रेस्क्यू करने के लिए स्नेक रोबोट बना लिया गया है और ये स्नेक रोबोट कम से कम जगह से गुजरने की सलाहियत भी रखता है। जदीद टेक्नोलॉजी से लेस रोबोट में कैमरा भी नस्ब किया गया है और मलबे तले दबे अफराद को रेस्क्यू करने के लिए ये स्नेक रोबोट तैयार किया गया है। जदीद टेक्नोलॉजी से लेस ये रोबोट कैमरा है जिसको स्नेक रोबोट कैमरा कहा जा रहा है और साथ ही साथ इसमें एक कैमरा भी नस्ब है और तंग से तंग जगह से गुजरने की सलाहियत भी रखता है। ऑस्ट्रेलिया ने T20 वर्ल्ड कप के लिए इब्तदाई स्क्वाड का ऐलान कर दिया है। पैट कमिंस, कैमरून ग्रीन और कूपर कनोली की स्क्वाड में वापसी। चीफ सेलेक्टर का कहना है कि ये तीनों खिलाड़ी भारत के खिलाफ सीरीज के लिए स्क्वाड में शामिल नहीं थे। कमिंस, हेजलवुड और टिम डेवुड रिकवरी की जानिब बढ़ रहे हैं। उम्मीद है वर्ल्ड कप के लिए दस्तयाब होंगे। ये इब्तदाई स्क्वाड है, जरूरत पड़ने पर तब्दीली कर सकते हैं। मेगा इवेंट 7 फरवरी से भारत और श्रीलंका में खेला जाएगा। और अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए आबाई न्यूज।